हज मबरूर की निशानियाँ क्या हैं? तो हज मबरूर के लिए एक दूसरा लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जाता है, हज मकबूल। यानी जो हज अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए, अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो, वो हज हज मबरूर कहलाता है या हज मकबूल कहलाता है। अब उलमाए किराम ने इस की मुख्तलिफ निशानियाँ बयान की हैं। एक निशानी तो ये है कि वो हज जो प्योर खालिसतन हलाल माल से किया गया हो, यानी ये पता चला कि अल्लाह ताला जो है, क्योंकि अल्लाह ताला हराम माल से किए हुए हज को कबूल नहीं करता, तो इससे ये पता चला कि हराम माल वाला हज जो है वो हज मबरूर नहीं बन सकता, और हराम माल वाला जो है वो हज हज मकबूल नहीं बन सकता, हज मबरूर नहीं बन सकता। हज मबरूर वही हज बनेगा जो माले हलाल से किया जाए। दूसरी बात यह है कि हज मबरूर वो है जिसमें आमाले बिर किए जाएं, यानी नेक आमाल किए जाएं। यानी हज मबरूर हज मकबूल वो है जिसमें हज करने वाला आमाले बिर करे। अब आमाले बिर क्या है? जितने भी नेकियों के काम हैं वो आमाले बिर हैं। अब बिर तब होता है जब मासियत ना हो, जब गुनाह ना हो। तो इसका मतलब ये है कि हज मबरूर वो है जिसमें आदमी मासियत से बचे, जिसमें बंदा गुनाह से बचे, और बिर यानी नेकी के उसने काम किए हों। तो ये हज जो है हज मकबूल है, हज मबरूर है। और तीसरी बात यह है कि बिर के लफ्ज़ में मजीद कुछ तफसील है जो कुरान पाक की रोशनी में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में भी इरशाद फरमाया, ला तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम हरगज भलाई को नहीं पहुंच सकते जब तक अपनी महबूब चीज अल्लाह की राह में खर्च ना कर दो। तो यानी अपना महबूब माल अल्लाह की राह में जब तक तुम खर्च नहीं करोगे, उस वक्त तक तुम बिर को नहीं पहुंच सकते, उस वक्त तक तुम भलाई को नहीं पहुंच सकते। तो उलमा ने फरमाया कि हज मबरूर वो है जिसमें कसरत से अल्लाह की राह में खर्च किया जाए, यानी माल जो बंदे को महबूब है वो अल्लाह की राह में कसरत से खर्च करे। तो ये जो है हज हज मबरूर कहलाता है, ये हज हज मकबूल कहलाता है। और चौथी बात यह है कि कुरान पाक में एक आयत करीमा है जिसे आयत बिर बोलते हैं, और वो ये है, लैसल बिर्रा आन तुवल्लू वुजूहकुम किबल अल मशरिकी वल मगरिबी वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। तो इस आयत को आयत बिर कहते हैं, और इसमें बयान करदा आमाल को अब्वाब बिर कहा जाता है। अब इस आयत करीमा में नेक आमाल बयान किए गए हैं। वो क्या है? अल्लाह पर पुख्ता ईमान और आखिरत पर दिल से ईमान। ईमान तो पहले ही बंदा लाया हुआ है, तो ईमान तो पहले ही होता है। तो यहाँ हज के एतबार से माना यह होगा कि ईमान बिल्लाह में इजाफा हो जाए, बंदे के ईमान बिल्लाह में, अल्लाह पर ईमान लाने में इजाफा हो जाए, और इसके ईमान बिल आखिरत में इजाफा हो जाए। तो ईमान बिल्लाह के जो आसार हैं, जो समरात हैं, जो बरक़ात हैं, जो अलामात हैं, उनका ज़हूर, और आखिरत पर ईमान की जो बरक़ात हैं उनका ज़हूर। और आखिरत पर ईमान क्या होता है? जब बंदे का आखिरत पर ईमान पुख्ता हो जाए तो गोया के बंदा गुनाह छोड़ देता है, और आखिरत पर जितना बंदे का ईमान बढ़ेगा तो बंदा गुनाह की तरफ नहीं जाएगा, बल्कि बंदा क्या करेगा? नेकी करेगा। जिस तरह आखिरत पर ईमान पुख्ता हो जाएगा, जिस तरह आखिरत पर ईमान बढ़ेगा, तो बंदा मासियत की तरफ नहीं जाएगा, गुनाह की तरफ नहीं जाएगा, बल्कि अब वो नेकी के लिए तगोदो करेगा, नेकी के लिए कोशिश करेगा, नेकी के लिए स्ट्रगल करेगा, नेकियों वाले काम करेगा, अमाले बिर करेगा। तो अब हज मबरूर फिर क्या हुआ? जिसके लिए बंदे का ज़हन आखिरत की तैयारी के लिए की तरफ जाए, और बंदा उसके लिए कोशिश में लग जाए। और उसके साथ फिर क्या फरमाया गया कि नमाज कायम करे। अब नमाज कायम करना क्या है? इसकी तारीफ यह है कि ज़ाहिरी और बातिनी आदाब के साथ नमाज पढ़े और ज़कात दे। ज़कात देना यानी अल्लाह की राह में माल को खर्च करना, अल्लाह की राह में इन्फाक करना, और जो अल्लाह से वादे किए गए हैं, जो अल्लाह से उसने वादे किए हैं, उन वादों को पूरा करना। ये
جو اور جو بندوں سے اس نے وعدے کیے ہیں ان وعدوں کو پورا کرے۔ تو یہ جو اعمال کی فہرست بیان کی گئی ہے، یعنی یہ سارے کے سارے جو ہے ایمان باللہ ہے، ایمان بالآخرت ہے، اقامت صلاۃ ہے، اور زکوٰۃ کو ادا کرنا ہے، اللہ کے کیے ہوئے وعدوں کو جو ہے پورا کرنا ہے، اسی طرح بندے کو کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرنا ہے۔ یہ جو اعمال کی ساری فہرست بیان کی گئی ہے، تو یہ ساری فہرست جو ہے اعمال بر ہے، اور یہ ہے ابواب بر۔ تو حج مبرور پھر کیا ہوا؟ تو حج مبرور وہ ہوا جس میں ان اعمال کو بطور خاص ادا کرنے کی کوشش کی جائے۔ اور پھر آگے ارشاد فرمائے گا والصابرین فی البأساء والضراء، کہ مشکل، کیونکہ اس میں مشکل بھی ہے، تنگی بھی ہے، حالات جیسے بھی ہوں، مشکل ہو، تنگی ہو، تو اس میں صبر کرے وہ، کیونکہ حج جو ہے یہ سفر محبت اور سفر صبر ہے۔ گرمی بھی ہے، سردی بھی ہے، لوگوں کا رش ہے، بھیڑ ہے، کثیر لوگ ہیں، کبھی کسی کا پاؤں اس پر آ جاتا ہے اور کبھی اس کا پاؤں کسی پر آ جاتا ہے، کبھی جو ہے اس کو ٹھوکر لگ جاتی ہے، لوگ آپس میں غصہ بھی کرتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزوں کو برداشت کرنا اور ان چیزوں پر صبر کرنا، یہ 20 چیزیں ایسی ہیں کہ جن پر بندہ صبر کرے۔ ان چیزوں پر بندہ صبر کرے گا اور جو صبر کرنے کے تقاضے ہیں ان کو پورا کرے گا، تو گویا کہ یہ حج جو ہے حج مبرور کہلائے گا۔ کیونکہ اب یہ بات ہمارے سامنے ہے کہ جو بندہ بے صبری کرے، حج میں بے صبری کرے گا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کا حج جو ہے پھر حج مبرور نہ ہوا۔ تو مبرور یعنی بر والا حج اور خدا سے کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرنے والا حج، نمازوں اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا حج، ایمان باللہ والا حج، ایمان بالآخرت والا حج، یہ اس کے برکات اور ثمرات کو ظاہر کرنے والا حج جو ہے یہ حج مبرور ہے۔ اور پھر اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کیا کہ اولئک الذین صدقوا، یہی وہ لوگ ہیں جو سچے ہیں، یعنی جنہوں نے خدا کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو پورا کیا۔ تو پھر اس کے ساتھ جو ہے جب حج کا سفر ہو تو اس میں ارشاد فرمایا گیا فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، نہ ہی لڑائی جھگڑا ہو، نہ ہی کوئی بیہودہ بات ہو، اور نہ ہی بندہ اس طرح کی فضولیات جو ہے بندے کے اندر ہوں۔ تو یہ جو ساری باتیں ہیں جو قرآن پاک کی آیت کریمہ میں بیان کی گئی، یہ ساری کی ساری باتیں حج مبرور کے لیے ہیں، اور یہ ہے حج مبرور۔ اور قرآن پاک میں آگے ارشاد فرمایا گیا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ، ارشاد فرمایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو متقی ہیں، جو تقوی والے ہیں، جو پرہیز والے ہیں، تو جس کے اندر جو ہے تقوی پیش نظر رہے۔ اور یہ آیت جو ہے، یہ جو ابھی اس کا کچھ حصہ بیان کیا گیا، یہ ساری آیت حج کہلاتی ہے۔ تو دیکھیں حج مبرور وہ ہے کہ جس میں بر کا لفظ ہو، جس میں بر ہو، جس میں نیکی ہو، اور جس میں یہ جو اعمال کی فہرست بیان کی گئی یہ ہو، تو وہ حج جو ہے حج مبرور کہلائے گا، وہ حج جو ہے حج مقبول کہلائے گا، اور وہ حج اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگا۔ تو بر کے لفظ کو اگر قرآن کے بیان کردہ جو آیات ہیں، احکام ہیں، اور جو برکات ہیں اور جو فضائل ہیں اس کی روشنی میں دیکھیں تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ حج مبرور کیا ہوتا ہے۔ اور پھر ارشاد فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ، اور ارشاد فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ۔ اب اللہ کی نشانیاں کیا ہے؟ اب دیکھیں کہ بیت اللہ جو ہے یہ اللہ کی نشانی ہے، مقام ابراہیم جو ہے یہ اللہ کی نشانی ہے، اسی طرح صفا اور مروہ جو ہے اللہ کی نشانی ہے، عرفات جو ہے اللہ کی نشانی ہے، مینا جو ہے اللہ کی نشانی ہے۔ تو یہ ساری چیزوں کی تعظیم، یعنی جو حج اللہ کی نسبت رکھنے والی چیزوں کی تعظیم پر مشتمل ہو، تو گویا کہ وہ حج مبرور ہے۔ اب دیکھیں صفا مروہ جو ہے اللہ کی ولیہ کی نسبت رکھنے والی جگہ ہے، تو ان جگہوں کی تعظیم جو ہے اور جو حج ان چیزوں پر مشتمل ہوگا وہ حج مبرور ہے، جو اللہ کی نشانیوں کی اور اللہ کی جو ہے شعائر اللہ جو ہے، جو شعائر اللہ ہیں، اللہ کی نشانیاں ہیں، ان کی تعظیم کرنے والا جو حج ہوگا وہ حج مقبول کہلائے گا۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ صفا مروہ کی تعظیم کی جائے کہ اس کی نسبت جو ہے حضرت سیداتنا ہاجرہ کے ساتھ ہے،
تو اس کی نسبت تو تعظیم ہم اس کی تو کریں، کیونکہ اس کی نسبت حضرت سیداتنا ہاجرہ کے ساتھ ہے، اس وجہ سے ہم اس کی تعظیم کریں، اور بولیں کہ جو حضرت حمزہ کے ساتھ اس کی نسبت ہے ہم اس کی تعظیم نہ کریں۔ تو وہاں جب عود شریف پر جو ہے تشریف لے جائیں، عود شریف پر جانا پڑے، تو وہاں پر حضرت سیدنا حمزہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور وہاں پر جو ہے عود پہاڑ ہے۔ عود پہاڑ بھی شاعر اللہ میں سے ہے، اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ تو حج مبرور ان سارے اعمال کے مجموعے کا نام ہے۔ تو لہٰذا جب حج مبرور ہوتا ہے تو اس کے حوالے سے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا گیا کہ حج مبرور کی جزا اللہ کے نزدیک جو ہے، حج مبرور کی جزا جنت کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ یعنی اس کی جزا، اس کا صلہ اور اس کا اجر، اس کا بدلہ اللہ کے نزدیک جو ہے جنت کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تو یہ تقریباً 3-4 جو ہے نشانیاں، 3-4 جو ہے علامات حج مبرور کی بیان کی گئی۔ اس کے علاوہ بھی مزید ہو سکتی ہیں۔